वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा है कि पाकिस्तान को IMF से 1 अरब 90 करोड़ डॉलर्स मिलेंगे। 7 मुनाफे जायजे के तहत दोनों एक साथ इकट्ठी मिलेंगी। मिफ्ता इस्माइल का कहना था कि कर्ज अक़सात की रकम जल्द पाकिस्तान को मौसूल हो जाएगी। इससे कबल वज़ीर ख़ज़ाना ने अपने ट्वीट में कहा कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान कर्ज मुआहदे में अहम पेशरफ्त हुई है और पाकिस्तान को IMF की जानिब से मेमोरेंडम ऑफ इकनॉमिक एंड फाइनेंशियल पॉलिसीज़ मौसूल हो गया। पाकिस्तान IMF के साथ मौजूदा प्रोग्राम 8 अरब डॉलर तक बढ़ाने और आइंदा साल तक तौसी के लिए कोशिशें कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी जमात MQM और BAP को मनाने की कोशिशें तेज़ कर दी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की MQM और BAP के कायदीन से रब्ता हुआ। मुत्तहिदा ने वज़ीर आज़म से मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद का मुतालबा किया और कहा अगर तहरीरी मुआहदे पर अमल दरामद न होने पर वो अपने फैसले में आज़ाद हैं। ज़राए के मुताबिक बलोचिस्तान अवामी पार्टी का वफाकी हुकूमत से एक और वजारत का मुतालबा किया है। अवामी नेशनल पार्टी ने हुकूमत से अलहदगी से मुतालिक फैसले पर अहम इजलास रवा हफ्ते तलब कर रखा है। तीनों इत्तेहादी जमातों में से किसी के भी अलहदा होने से वफाकी हुकूमत अक्सरियत ख़त्म हो जाएगी। साबिक वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार का कहना है कि अगले 10 से 12 रोज़ में उनका इलाज मुकम्मल होने की तवक्को है, जिसके बाद वो पाकिस्तान आकर सेनेटर के ओहदे का हल्फ उठाएंगे। बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए इसहाक डार का कहना था कि अगले माह पाकिस्तान वापसी का इरादा तकरीबन कन्फर्म है। इसहाक डार के मुताबिक पाकिस्तान में उन पर एक ही केस है जो इमरान खान के कहने पर बनवाया गया। उन्होंने इस मुकदमे को जाली और बेबुनियाद करार दे दिया। इसहाक डार का कहना था कि वज़ीर ख़ज़ाना का कलमदान संभालने का फैसला उनका नहीं होगा। किसको क्या जिम्मेदारी देनी है, फैसला पार्टी क़यादत करेगी। हमजा शहबाज को वज़ीर आला पंजाब के ओहदे से हटाने की दरख्वास्तों पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट ने एडवोकेट जनरल पंजाब को 1 रोज़ की मोहलत दे दी। बैरिस्टर अली ज़फ़र ने दलाइल दिए कि चीफ मिनिस्टर का इंतखाब कानून के मुताबिक नहीं हुआ। अदालत के लार्जर बेंच ने बावर कराया कि किसी दबाव के बगैर मेरिट पर फैसला होगा। लाहौर से ये रिपोर्ट देखिए। हमजा शहबाज को वज़ीर आला पंजाब के ओहदे से हटाने की दरखास्तें। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सदाकत अली खां की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने तहरीक इंसाफ और दीगर की अपीलों पर समाअत की। अपीलों में हमजा शहबाज की हल्फ बर्दारी के लिए स्पीकर कौमी असम्बली को नामजद करने से मुतल्लिक अदालती फैसले को चैलेंज किया गया। समाअत के दौरान एडवोकेट जनरल पंजाब शहजाद शौकत ने इस्तदा की कि वज़ीर आला पंजाब से हिदायत के लिए 1 दिन की मोहलत दी जाए। तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र के मुताबिक दोबारा इंतखाब होने पर उम्मीदवार पुराने और वोटर्स नए होंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने डी सीट होने वाले अरकान असम्बली का नोटिफिकेशन जारी करने का हुक्म दिया है। इस पर जस्टिस सदाकत अली खान ने हैरत का इजहार किया कि नए आने वाले 5 अरकान 16 अप्रैल के इजलास में कैसे वोट डालेंगे। अगर 16 अप्रैल की तारीख पर वापस आ जाएं और पोलिंग दोबारा हो तो बहरान से कैसे बचा जा सकता है। बेंच ने कहा कि ऐसी सूरत हाल में पोलिंग वही प्रिजाइडिंग ऑफिसर करवाएगा। तहरीक इंसाफ के वकील ने कहा कि हमने डिप्टी स्पीकर के जरिए पोलिंग को चैलेंज कर रखा है। जस्टिस शाहिद जमील खान ने कहा कि इलेक्शन डिप्टी स्पीकर ही करवाएगा क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मौजूद है और इस फैसले के खिलाफ अपील दायर नहीं की गई। लार्जर बेंच के सरबराह जस्टिस सदाकत अली खान ने PTI के वकील को बावर कराया कि क्या नए अरकान को वोट डालने की इजाजत तजाद नहीं होगा। इस पर बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि नए अरकान के वोट शुमार किए जाएं। तहरीक इंसाफ के वकील ने निशानदही की कि 25 मुनहरिफ अरकान के वोट शुमार न होने की वजह से हमजा शहबाज वजीर आला नहीं रहेंगे। बैरिस्टर अली ज़फ़र ने तजवीज़ दी कि दोबारा इंतखाब के लिए 10 दिन दिए जाएं और हमजा शहबाज को भी उनके ओहदे से हटाया जाए। जस्टिस सदाकत अली खान ने कहा कि हमने बगैर दबाव के फैसला करना है। लार्जर बेंच ने एडवोकेट जनरल पंजाब की इस्तदा पर उन्हें 1 दिन की मोहलत दे दी। तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि हमजा शहबाज गैर कानूनी वज़ीर आला हैं, उनको ओहदे से हटाया जाए। अदालत अनाउंस करेगी कि रीपोलिंग किस दिन होनी है ताकि चीफ मिनिस्टर का फैसला किया जाए कि चीफ मिनिस्टर कौन बनेगा। उस डेट की जो डेट है वो अब अदालत ने कल सुनानी है हमें। लाहौर हाई कोर्ट ने समाअत सुबह 10 बजे तक मुलतवी कर दी। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल का कहना है कि हुकूमत दरपेश मुआशी चैलेंजेस से निपटने के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान को दोबारा तरक्की की राह पर लेकर आएँ। वज़ीर आज़म ने सियासत की बजाय मुल्क को बचाने का फैसला किया। मुल्क की तरक्की के लिए मुत्तहिद होकर काम करने की ज़रूरत है। टर्न अराउंड पाकिस्तान उम्मीद और मुस्बत सोच का नाम है। वो इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब कर रहे थे। इन हालात में भी हमने जो तरजीहात मुल्क के तरक्याती सफ़र के लिए तय की हैं,
بلا شبہ اس میں سب سے پہلا رہنما اصول یہ ہے کہ ہم نے معیشت کو دوبارہ سٹیبلائز کرنا ہے. آپ نے جو راستہ جرت کا اختیار کیا ہے، آپ کے پاس بھی دو راستے تھے، یا پولیٹیکل ایکسپیڈینسی کا راستہ اختیار کرتے یا ملک اور قوم اور معیشت کو بچانے کے لیے ذمہ داری کا راستہ اختیار کرتے. ہمیں فخر ہے کہ آپ کی قیادت میں ہم نے وہ راستہ چنا ہے جو پاکستان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنے کا راستہ ہے. ہم پاکستان کو ٹرن اراؤنڈ بھی کریں گے اور پاکستان کو دوبارہ ترقی کے راستے پہ ڈالیں گے. وزیر قانون پنجاب ملک احمد خان نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے 4 سال میں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، مہنگائی اور دیگر مسائل گزشتہ حکومت کی پیداوار ہیں. تبدیلی کے دعوے دار معیشت کو زمین بوس کر کے گئے. ضمنی انتخابات کی مہم میں یہ بات سامنے آئی. عوام صورتحال کو سمجھ رہے ہیں. وہ لاہور میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. مہنگائی ہے، کوئی شک نہیں ہے. پیٹرول کی پرائسز بڑھی ہیں، اس میں پبلک کا ایک ریئیکشن بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی سامنے تھا. یہ ساری صورتحال کے ہوتے ہوئے ہم نے اپنی جو کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹس تھے، ان کی ٹیمز تھیں جہاں پہ اپنی پوری پارٹی کی موبلائزیشن تھی، ان سے کہا کہ آپ اپنا بھرپور انداز میں الیکشن لڑیں اور ایکسپلین کریں جا کے. ایک تاثر ابھرنے لگا کیمپین میں. 4 سال میں تحریک انصاف کی جو حکومت تھی اس نے بالکل ایک تباہ حال پاکستان سامنے کھڑا کیا. اس نے بے روزگاری میں شدت سے اضافہ کیا. کوئی ڈیولپمنٹ کے پروگرامز پورے صوبے میں کہیں نہیں تھے. یہ تمام چیزیں اس کی پیش کردہ ہیں اور پیدا کردہ ہیں. معیشت کا اتنا برا حال ہوا ہے جس میں انہوں نے اکانومی کو بالکل زمین بوس کر دیا تھا. میں یہ فیڈ بیک آنا شروع ہوا کانسٹیٹوئنسی سے کہ لوگ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ کون ان حالات کا ذمہ دار ہے. الیکشن کمیشن اگر کوئی انڈیپینڈنٹ فیصلہ لے، آپ کی ڈسکا کے اندر کی گئی دھاندلی جس میں آپ نے سرکاری مشینری کا بے دریغ استعمال، سپریم کورٹ کا وہ فیصلہ پڑا، ہم سب کے حافظے میں وہ رپورٹ بھی ہے اور وہ فیصلہ بھی ہے. ان حالات میں اگر یہ ادارے آپ کے لیے فیوریبل آرڈرز کرتے رہیں، آپ کے احکامات کو مانتے رہیں تو تب تک تو ٹھیک ہے. اگر نہ ہو تو پھر آپ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ اب میں نے ان کی ایسی کی تیسی کرنی. 24 hours shine. ویلکم بیک. عمران خان نے کہا ہے کہ سب کچھ ہم نے خراب کیا تو پھر ہمیں حکومت میں رہنے دیتے، ہم ذمہ داری بھی لیتے. ہماری حکومت بھی IMF پروگرام میں تھی لیکن دباؤ کے باوجود عوام پر بوجھ نہیں ڈالا. اب کون سی قیامت آ گئی کہ پیٹرولیم مصنوعات اور بجلی کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں؟ عمران خان کا سوال. امپورٹڈ حکومت نااہل، یہ ملک کو بحرانوں سے نہیں نکال سکتے. مسائل کے حل کا واحد راستہ شفاف انتخابات ہیں. پی ٹی آئی چیئرمین نے ویڈیو خطاب میں اظہار خیال کیا. آپ نے لوگوں کو تیار کیا کہ جی بہت زیادہ مہنگائی ہے، لوگوں کی مشکل حالات ہیں یہاں، جناب لوگ تباہ ہو گئے، اور ہر روز ان کی سٹیٹمنٹس مہنگائی مارچ کہ لوگ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کون سی قیامت آ گئی. 2 مہینے میں سارا کچھ ہی نیچے چلا گیا. آسمان پہ مہنگائی پہنچ گئی اور جو معیشت ہے وہ نیچے آ گئی. تو سوال یہ ہے کہ قوم اگر آپ کو یہ باہر نکل رہی ہے آج اور مظاہرے کر رہی ہے، تو آپ کو بجائے یہ ڈنڈا کا استعمال کرنے کا اور یہ جو آپ ان کے اوپر تشدد کر رہے ہیں، ایک ڈیموکریٹک حکومت لوگوں کو بتاتی ہے، اپنے مسئلے بتاتی ہے اور لوگوں کے دکھ اور درد سنتی ہے. لوگ تکلیف میں ہیں. کدھر گئی بجلی؟ کیا ہوا کہ ایک دم لوڈ شیڈنگ بھی شروع ہو گئی ہے؟ کیا آپ کی کوئی تیاری نہیں تھی؟ کیا ہوا؟ بجلی تو ہے یہاں ملک میں. آج لوگ آپ سے یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ جب آپ یہ سازش کر کے آ گئے تو اب کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سارا کچھ عمران خان اور پی ٹی آئی نے کیا. اگر ہم نے یہ کیا تو ہمیں رہنے دینا چاہیے تھا. آج ہم ذمہ داری لیتے ہیں اس چیز کی. ہم بھی IMF کے پروگرام میں تھے، 3.5 سال ہم IMF کے پروگرام میں تھے. کیا ہمیں نہیں وہ IMF کہہ رہی تھی کہ یہ قیمت بڑھاؤ، یا تیل کی قیمت اتنی کرو، یا بجلی کی قیمت اتنی کرو، یا ڈیزل کی؟ تو ہم تو پریشر بھی لے رہے تھے. یہ کر کیا رہے ہیں؟ معیشت سنبھالی نہیں جا رہی، قیمتیں ان سے روکی نہیں جا رہی. باہر پھر رہے ہیں ہاتھ پھیلا کے وہ ان کی مدد جس طرح کر رہے ہیں. جس طرح میں نے کہا کہ وہ کوئی بھی فری لنچ نہیں ہوتا، یعنی کوئی مفت میں آپ کی مدد نہیں کرتا. وہ کوئی نہ کچھ آپ سے مانگ رہے ہیں. اگر ان کا خیال ہے کہ صرف ظلم کر کے اور تشدد کر کے کسی طرح لوگوں کو کنٹرول کریں گے، ایسے لوگ کنٹرول نہیں ہوں گے. لیکن پرامن احتجاج ہم سب کریں بتانے کے لیے کہ ایک جمہوریت میں یہ ہمارا
حق ہے. حکومت اگر ڈنڈے برسائے گی اور ٹیئر گیس کرے گی، جمہوریت ایسے نہیں چلتی. جمہوریت چلتی ہے اخلاقی قوت سے. قوم کے پاس صرف ایک راستہ ہے، صاف اور شفاف الیکشن. صاف اور شفاف الیکشن کے بعد علاوہ کوئی اور دوسرا راستہ آج نہیں ہے. غیر ملکی جریدے کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ بھارت میں یوٹیوب کو ہندوتوا قوم پرستوں کے ہاتھوں مسلمانوں کے استحصال کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. نیو یارک یونیورسٹی کے اسٹرین سینٹر فار بزنس اینڈ ہیومن رائٹس کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مذہبی عدم رواداری بھارت میں یوٹیوب کی آمد سے بہت پہلے موجود تھی، تاہم سوشل میڈیا کے بڑے پیمانے پر استعمال نے نفرت کو مزید ہوا دی. رپورٹ میں یوٹیوب کے بارے میں جو کہا گیا، آپ کو بتائیں کہ پریشان کن استعمال پر سخت تشویش کا اظہار کیا گیا.